بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم موجود ہیں بکرا منڈی ٹنڈو آدم میں. میں اپڈیٹ دوں گا یہاں کی, تھوڑا کلپس بنا رہے ہیں آپ کے لیے. یہ آپ اونر سے میں بات کروں گا. آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, ویڈیو کو لائک کریں ضرور, تاکہ ہر آنے والے اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچتی رہے. یہ دیکھ لیں منڈی ٹنڈو آدم میں موجود ہیں ہم. یہاں اونر سے رابطہ کرتے ہیں. کیا ریٹ میں سر؟ السلام علیکم. سائیں کیا حال ہے؟ سائیں اور سنا, نام آپ کا؟ عبد المجید. یہ کون سی نسل ہے؟ گلابی ہے. گلابی ٹاپری. گلابی ٹاپری. یہ ڈارک کلر, اس میں ڈاک نہیں ہوتے. یہ ڈاک اجرک کی. اجرک کی ٹاپری. اچھا, ڈیمانڈ کیا کر رہے ہیں؟ ڈیمانڈ کیا ہے اس کی؟ ڈیمانڈ 22,500. لینے دینے بات دین نہیں, 18,500. ساڑھے اے فائنل ہے. دو دانت ہے یا چار دانت ہے؟ دو دانت بھی ہیں, چار دانت بھی ہیں, اس میں چھ دانت بھی ہیں. اچھا, چھ دانت بھی اس میں ہیں. اچھا, یہ بربری یہ الگ اس کی 85. یہ کتنے دانے ہیں آپ کا ٹوٹل؟ یہ میرے پاس 9 دانے. 9 دانے. یہ فائنل 18,500. فائنل کچھ کمی بیشی؟ بس یہ فائنل. اچھا, آپ کا موبائل نمبر؟ 0312-3049-9926. عبدالمجید, تھینک یو سر, آپ کی بڑی مہربانی. یہ دیکھ لیں ویوز میں نے آپ کو دکھائیں. یہ بلیک, یہ گولڈن ٹاپری, اجرک کی ٹاپری, یہ ڈارک کلر میں دیکھ لیں. ماشاء اللہ چیزیں بہت اچھی ہیں, بڑی خوبصورت ہیں. یہ دیکھ لیں, یہ اس کا حوانہ آپ چیک کریں اچھی طرح سے. دو تین دن بچے دینے والی بکریاں ہیں. یہ مجید بھائی بول رہا ہے, دانوں میں اچھی ہے. یہ دیکھیں پورا لاٹ ہے. کتنے بکریاں بولے آپ نے؟ 9 دانے. آپ اس سے کسی بھی ٹائم رابطہ کر سکتے ہیں. اس کا واٹس ایپ نمبر یہی ہے. کونٹ, یہ کارگو سروس بھی اس کے لیے اویلیبل ہے. جہاں پہ بولو پورے پاکستان میں یہ بھیجوا سکتا ہے. آپ اچھی طرح سے, میں نے آپ کو دکھائی یہ ویڈیو, یہ چیک کریں. ماشاء اللہ بہت ہی زبردست, بڑی خوبصورت بکریاں ہیں. یہ اچھی طرح سے آپ چیک کر سکتے ہو. یہ چیزیں اچھی ہیں اور رابطے کے لیے آپ اس سے کانٹیکٹ کر سکتے ہو. اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں کہ ویڈیو میں فراز رہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.